ندی کا موڑ چشمہ شیری کا زیر و بم، ندی کا موڑ چشمہ شیری کا زیر و بم، چادر شب نجوم کی، چادر شب نجوم کی، شبنم کا رخت نم، چادر شب نجوم کی، شبنم کا رخت نم، موتی کی آب، گل کی مہک، ماہ نو کا خم، موتی کی آب، گل کی مہک، ماہ نو کا خم، ان سب کے امتزاج سے پیدا ہوئی ہے تو، ان سب کے ان سب کے امتزاج سے پیدا ہوئی ہے تو، اور کتنے حسین افق سے ہویدا ہوئی ہے تو، لہجہ ملی ہے کہ نمک خوار ہوں تیرا، لہجہ ملی ہے کہ نمک خوار ہوں تیرا، اور صحت زبان میں ہے کہ بیمار ہوں تیرا، لہجہ ملی ہے کہ نمک خوار ہوں تیرا، صحت زبان میں ہے کہ بیمار ہوں تیرا، آزاد شعر ہوں، آزاد شعر ہوں کہ گرفتار ہوں تیرا، ہوشیار اس لیے ہوں تیرے کرم سے، تیرے کرم سے شعر و سخن کا امام ہوں، تیرے کرم سے شعر و سخن کا امام ہوں، اور شاہوں پہ خند زن ہوں کہ تیرا غلام ہوں۔